ایک شخص زندگی موت کی جنگ لڑ رہا تھا اور اس کے چار بیٹے تھے۔ جو سب سے چھوٹا بیٹا تھا اس نے اپنے دوسرے تین بھائیوں کو جمع کیا اور ایک عجیب سا فیصلہ ان لوگوں کے سامنے رکھا۔ کہا دیکھو والد بیماری سے جنگ لڑ رہے اور انہیں خدمت کی ضرورت ہے۔ کہا فیصلہ یہ ہے کہ اگر باپ کی خدمت میں کروں تو وراثت سے مجھے حصہ نہیں ملے گا، اور اگر باپ کی خدمت تم کرو تو تمہیں وراثت سے حصہ نہیں ملے گا۔ تینوں نے نظریں ملائیں، کہا باپ تمہارا، اور اس کی آرزو بھی یہی تھی کہ میں باپ کی خدمت کروں۔ میرے آقا فرماتے ہیں اس نے اتنی خدمت کی، جب والد دنیا سے جانے لگا، وہ ہمارے پنجابی میں کہتے ہیں نا کہ جا پتر تینوں ستے ہی خیران ہے، جب دنیا سے اس کا والد گیا تو اس پہ راضی گیا۔ زندگی کی بہاریں لیل و نہار کروٹے بدلتے رہے، الاختصار ایک شب وہ سویا اور خواب میں کوئی اللہ کا بندہ ملا۔ اس نے کہا کہ فلاں شجر کے نیچے 100 درہم پڑا ہے، جاؤ اٹھاؤ اور لے آؤ۔ وہ کہتا ہے کہ آیا کہ اس میں برکت ہے، کیونکہ کثرت اور ہے برکت اور ہے۔ کہا اس میں برکت نہیں ہے۔ صبح اٹھ کے وہ خواب اپنی بیوی کو سنایا تو بیوی نے کہا گھر کے حالات آپ کے سامنے ہیں، ہمارے گھر میں فاقے ہیں، تو جائیں اور جا کے اٹھا لیں۔ کہا نہیں جاؤں گا۔ وہ فرماتے میں دوسرے دن پھر سویا تو مجھے وہی بزرگ ملے، کہا بیٹے وہاں 10 درہم پڑے ہیں۔ کہا برکت ہے؟ کہا برکت نہیں ہے۔ تیسرے دن پھر ملے، کہا وہاں 1 درہم پڑا ہے۔ کہا برکت ہے؟ کہا ہاں اس میں برکت ہے۔ گئے اور وہاں 1 درہم پڑا تھا اٹھایا اور بازار چلے گئے، اور وہاں ایک شخص آواز دے رہا تھا 1 درہم میں 2 مچھلیاں۔ کہتے میں نے درہم دیا اور مچھلیاں لے کے گھر آ گئے اور ان کے پیٹ چاک کیے اور دونوں سے ایک ایک قیمتی موتی نکلا۔ وہ موتی لے کے بازار گیا، سنار کو دکھایا تو اس نے کہا پورے بازار میں اس کی قیمت کوئی نہیں دے سکتا، بھلا زمانہ تھا، آئی تو دا لگا لیتے ہیں نا۔ کہا پورے بازار میں اس کی کوئی قیمت نہیں دے سکتا۔ یہ بات بادشاہ وقت تک پہنچی، اس نے جواہری بلائے اور کہا اس موتی کی قیمت لگاؤ۔ سنو دوستو، اس موتی کی قیمت 1000 درہم، 10000 درہم، 1,00,000 درہم نہیں، اس ایک موتی کی قیمت 30 خچر، ان پہ جتنا سونا لاد لیا جائے اس ایک موتی کی قیمت طے پاتی ہے۔ وہ گھر لے گیا، بادشاہ نے پھر طلب کیا، تیرے پاس کوئی اور اس طرح کا موتی ہے؟ کہا ہاں ہے۔ کہا بیچتے ہو؟ کہا ہاں بیچتا ہوں۔ قیمت کیا لوگے؟ کہا اب ڈبل لوں گا، پہلے ریٹ تمہاری مرضی کا تھا، اب میری مرضی کا۔ کہا ڈبل لوں گا۔ اس نے پھر 60 خچر ان پہ سونا لاد کے اس کو دے دیا۔ اس شہر کا بادشاہ کے بعد سب سے امیر آدمی وہ بنا، کون؟ جس نے بوڑھے باپ کی خدمت کی۔ جس نے باپ کی خدمت کی وہ شہر کا امیر شخص بنا۔ اور دوستو دولت ہی سب کچھ نہیں، ماں باپ بہت بڑی دولت ہے۔ جب وراثت تقسیم ہوتی ہے نا تو بھائی کوئی کہتا ہے وہ کارنر والا پلاٹ میرا، فلا فیکٹری تیری، جائیداد تقسیم ہوئی تو جو ہے وہ ایک دوسرے کو کہا تیری وہ اور میری وہ۔ اور جب بوڑھے ماں باپ کی باری آتی ہے تو اس وقت تماشا دیکھنے والا ہوتا ہے۔ وہاں ہر بیٹے کی آرزو یہ ہوتی ہے کہ یار یہ باپ دوسرے بھائی کے کھاتے میں چلا جائے نا تو میں تھوڑا سا آسودہ ہو جاؤں گا۔ اب کوئی کہتا ہے ایک مہینہ تم میرا ذرا نکالو نا، میرے تو بچے چھوٹے چھوٹے ہیں، میرے خرچے زیادہ ہیں۔ اور بچپن میں وہ 500 کی دہاڑی لگاتا تھا اور اس کے 5 بھائی تھے، تم اس نے ایسا تو نہیں کیا کہ تمہیں دار الامان میں چھوڑ آیا ہو؟ ایسا تو نہیں ہوا کہ کسی کے آگے تمہیں بیچ آیا ہو؟ وہ 8 سے 18 گھنٹے کام کرتا رہا ہمارے لیے، اور آج وراثت تقسیم ہوئی تو کہا باپ تیرا، ماں تیری، تیرا کچھ نہیں لگتا ہو، ہمارے لیے انہوں نے کتنی قربانیاں دی، کتنی محبتیں بانٹی۔ آج کی اس بزم میں میں اور آپ عزم کریں کہ آج کے بعد ہم ماں باپ کا دل نہیں دکھائیں گے۔ ماں باپ ناراض ہیں تو ابھی جا کے ان سے معذرت کر لیں۔ یقین جانے ایک لمحہ لگتا ہے۔ میں پچھلے دنوں ٹوبا ٹیک سے ایک جگہ خطاب کرنے گیا تو وہ بچہ مجھے دلائل دینے لگا کہ والدین کی زیادتی ہے، بڑی عجیب عجیب سی باتیں کرنے لگا، لیکن میں نے اس کے دل کے دروازے پہ دستک دی۔ اللہ کا شکر ہے کہ وہاں جھٹکا لگا اور وہ مجھے کہتا وہ نہیں مانے گے۔ میں نے کہا جاؤ تو صحیح یار۔ وہ کہتے میں کل جاؤں گا، محض زندگی وفا کرے نہ کرے، جاؤ یار۔ وہ 10 منٹ بعد واپس آیا، وہ کہتے یار یہ تو کائنات ہی عجیب سی ہے، میں بس جا کے ہاتھ باندھ کے کھڑا ہوا ہوں اور مجھے میرے باپ نے مجھے سینے سے لگا لیا۔
یہ بڑے کمال کے لوگ ہیں، ایک بار ملیں گے دوبارہ نہیں ملیں گے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں ان کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اس ویڈیو کو شیئر ضرور کریں، ہو سکتا ہے آپ کے ایک شیئر سے یہ بات کسی کے دل میں اتر جائے۔ اللہ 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 اللہ